گھر میں داخل ہوتے وقت کی دعا، اللہم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج، بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا، اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج، بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا. ترجمة: اے الله، میں آپ سے داخل ہونے کی بلائی مانگتا ہوں اور نکلنے کی بلائی مانگتا ہوں. اللہ کے نام سے ہم داخل ہوئے اور اللہ کے نام ہی سے نکلے، اور اللہ ہی پر جو ہمارا پروردگار ہے ہم نے بھروسہ کیا. گھر میں داخل ہوتے وقت کی دعا، اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج، بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا، اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج، بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا. ترجمة: اے الله، میں آپ سے داخل ہونے کی بلائی مانگتا ہوں اور نکلنے کی بلائی مانگتا ہوں. اللہ کے نام سے ہم داخل ہوئے اور اللہ کے نام ہی سے نکلے، اور اللہ ہی پر جو ہمارا پروردگار ہے ہم نے بھروسہ کیا.